یہ मत्स्य पुराण का 278वां अध्याय है। ये किताब पढ़ रहा था तो पढ़ते पढ़ते वैसे तो बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। एक ख़ास चीज़ आज मैं आपको दिखाऊंगा, आपको हंसी भी आएगी। वैसे तो बहुत सारी बातें इनमें हंसी की है और भी धार्मिक पुस्तकों में हंसी की चीज़ें हैं भरी हुई। तो और ये जो बात मैं आपको दिखा रहा हूँ ये और भी दूसरी जगहों दूसरी धार्मिक पुस्तकों में लिखी हुई है। पहले आप इसको देख लें कि क्या लिखा हुआ है, उसके बाद फिर हम बात करेंगे। जो निशान लगा हुआ है इस निशान के बाद से आप देखते चलें। यहाँ लिखा है कि गौओं के अंगों में यानी गाय के आज़ा में 21 भुवन तथा ब्रह्मादि देवताओं का निवास है। वे रोहिणी स्वरूपा माताएं मेरी रक्षा करे, हिफाजत करे। गौएं मेरे अग्रभाग में रहें, आगे के हिस्से में गौएं मेरे पृष्ठ भाग में रहें। गौएं नित्य मेरे सिर पर वर्तमान रहे और मैं गौओं के मध्य में निवास करूं, बीच में। सनातन चूँकि तुम ही वृक्ष रूप से सनातन धर्म और भगवान शिव के वाहन हो, अतः मेरी रक्षा करो। इस प्रकार आमंत्रित कर बुद्धिमान यजमान सभी सामग्रियों के साथ एक गौ और नंदिकेश्वर को गुरु को दान कर दे तथा उन 10 गायों में से एक एक तथा 1000 गायों में से एक 150 अथवा 20 गाय प्रत्येक ऋत्विज को समर्पित कर दे। तत्पश्चात उनकी आज्ञा से अन्य ब्राह्मणों को 10 या 5 गाय देनी चाहिए। एक ही गाय बहुतों को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि वो दोष पर दायनी हो जाती है। ये आगे तक दान की बात आई है, तो उस पर वक्त बर्बाद करने के बजाय आपको ये देखना है कि यहाँ क्या बात आई है कि गाय जो है, इनके यहाँ जो गौ माता है, जो इनकी माता है, उनके बारे में है कि आप तस्वीर भी देखेंगे गूगल पे जाकर के गौ माता के नाम से लिखेंगे तो उस तस्वीर के अंदर भी, वैसे हम तस्वीर लगा देंगे थंबनेल में, तो आप तस्वीर में देखेंगे कि जितने देवी देवता हैं वो सारे गाय के अंदर हैं। और ये बात कई पुराणों के अंदर भी लिखी हुई है और सारे देवता के बारे में लिखा हुआ कि कौन से देवता किस जगह में रहते हैं, गाय के किस जगह में कौन से देवता रहते हैं। तो ये बात भी आई है। और वहाँ ये बात भी आई है कि पार्वती गाय की जहाँ से पेशाब करती है उस जगह में रहती है, और एक जगह है कि पेशाब में रहती है, लक्ष्मी गोबर में रहती है या गोबर की जगह में रहती है। तो इस तरह की बातें आई हैं। तो ये बात हो गई कि सारे देवता गाय के अंदर रहते हैं। अब यहाँ देखें, गाय से हिफाजत की, गाय से दुआ कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, कुछ मांग रहे हैं गाय से। ध्यान देने वाली चीज़ है कि माताएं मेरी रक्षा करें, गौ माता मेरी रक्षा करो, मेरी हिफाजत करो, मुझे बचाओ। अब देखें ये मांग रहे हैं गाय से, और फिर आगे भी वो 2-3 लाइन में यही बात आई है। अब देखें कि ये अपनी हिफाजत गाय से चाहते हैं। ये जो सनातनी लोग हैं, हिंदू लोग हैं, ये अपनी हिफाजत गाय से चाहते हैं, अपनी ज़रूरत गाय से चाहते हैं। और गाय सारी दुनिया में हर दिन हज़ारों लाखों की संख्या में तादाद में काटी जाती है, वो गाय अपनी हिफाजत नहीं कर पाती है। आज आप देखें पूरे हिंदुस्तान के अंदर 2-4 साल से ज़बरदस्त बीमारी गाय के अंदर वो दाना टाइप से आई हुई है, और हज़ारों गाय आप देख लें गूगल पे जा कर के मरी पड़ी हैं। वो गाय अपनी हिफाजत नहीं कर पा रही है।
اور اب دیکھیں ہندوستان کے اندر چونکہ اس کے پاس طاقت ہے تو طاقت کے نشے میں یہ لوگ مسلمانوں کو نہیں کھانے دے رہے ہیں، لیکن پھر بھی بہت سی جگہوں پہ، بہت سی ریاست کے اندر گائے کھائی جاتی ہے، کھلے عام کھائی جاتی ہے بہار کے اندر، اور بہار کے اندر، یو پی کے اندر، یو پی میں تو نہیں، بنگال میں، اور پھر اسی طرح سے بہت سی جگہوں میں گائے کھائی جاتی ہیں۔ اور تو یہ چیز ہو گئی، تو یہاں بھی گائے اپنی حفاظت نہیں کر پا رہی ہے۔ جگہ جگہ وہ لوگ جو اپنی حفاظت گائے سے چاہتے ہیں، ذرا دھیان دیں کہ وہ لوگ جو اپنی حفاظت، اپنی رکشا گائے سے چاہتے ہیں، وہی لوگ گائے کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں۔ اتنی بھی ان لوگوں کے اندر عقل نہیں ہے۔ تو یہ چیز ہو گئی، ایک تو یہ بات ہو گئی۔ اور آگے جو دیکھنے والی بات ہے کہ سارا معاملہ کیا ہے، یہ سارا معاملہ اگر آپ غور کریں گے، پورا پڑھیں گے، بلکہ پوری کتاب پڑھیں گے، تو آپ کو بہت سی جگہوں پہ بات ملیں گی۔ تو آگے جو چیز ہے اور جو سارا کھیل ہے وہ برہمنوں کا ہے کہ تھوڑا سا گھما پھرا کر کے گائے کے سامنے جھکا کر کے، اور گائے کی تھوڑی سی مہیما اور عزت مقام، مرتبہ، مہتو بتا کر کے لوگوں سے گائے لینا، چونکہ آج سے پہلے دور کے اندر گائے ایک زندگی گزارنے کے لیے، ایک انسان کے لیے بہت قیمتی چیز مانی جاتی تھی۔ تو یہاں بھی وہی ہے کہ پھر وہ گائے جو ہے بچھڑے سمیت، کیونکہ بچھڑا بڑا ہوگا تو کھیتی کے اندر جوتائی میں کام آ جائے گا، گائے ہوگا تو دودھ بھی ملے گی، تو اس طرح سے بچھڑے والی گائے ہو تاکہ برہمن کو انتظار بھی نہ کرنا پڑے، وہ دودھ دوہتا رہے، تو اس طرح سے ہے۔ تو یہ سارا کھیل اگر آپ دیکھیں گے گائے کا، گو ماتا کا اور اس طرح کا، تو یہ سارا کھیل جو ہے برہمن اپنے فائدہ کے لیے کھیلا تھا۔ برہمن کی ضرورت تھی لوگوں کو پڑھا کر کے، ان کے یہاں زیادہ آپ کو گو دان کی باتیں ملیں گی، یعنی برہمن کو گائے دان کرنے کے بارے میں، اور کئی ادھیائے ہیں، اور دھارمک پستکوں میں آپ کو ہزاروں جگہوں پر گائے دان کرنے کی باتیں ملیں گی۔ تو میری جو اصل بات تھی کہنے والی وہ یہی تھی کہ ذرا دیکھیں آپ کہ وہ لوگ ہیں جو اپنی حفاظت، اپنی رکشا گائے سے چاہتے ہیں، اور گائے کی حفاظت یہ لوگ خود کرتے ہیں۔ گائے کی حفاظت بھی کر رہے ہیں، گائے کو بچا بھی رہے ہیں، گائے کے نام پر دوسرے کو مار بھی رہے ہیں، کہیں کہیں گائے خود بھی کاٹ کر کے کہیں مسلمان کو بدنام کرنا ہو تو وہ بھی کر دیتے ہیں۔ سب کچھ یہ کر رہے ہیں، پھر بھی گائے سے اپنی حفاظت، اپنی ضرورت بھی مانگ رہے ہیں۔ جس طرح اور دیوتاؤں کی پوجا ہوتی ہے مورتی بنا کر کے، اس طرح آپ دیکھیں گے کہ گائے کی بھی مورتی بنائی جاتی ہے، اور مورتی بنا کر کے پوجا بھی ہوتی ہے، مکمل گائے کی بھی ہوتی ہے۔ اور پھر گائے تو گائے ہے، گائے کا گوبر اور گائے کا مت آپ جانتے ہی ہیں کہ ہندو دھرم میں سب سے زیادہ پوتر مانا جاتا ہے۔ وہ ایک گرو جی بتا رہے تھے کہ رام جی جو غالباً 14 سال بنواس رہے تھے، جنگل میں زندگی گزار رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 14 سال تک رام جی گائے کا موت ہی پی کر کے رہے تھے، گائے کے موت میں دلیا پکا کر کے وہ کھا کر کے 14 سال گزارے تھے۔ تو اس طرح سے یہ لوگ اپنے بڑوں کو بھی نہیں چھوڑتے ہیں۔ اور بہت سی والی باتیں ہیں گائے کے اوپر، تو پوری جتنی بھی ان کی دھارمک پستکیں ہیں وہ برہمن ہی کے اوپر ہے، یا پھر گائے ہی کے اوپر ہے، یا پھر کچھ قصے کہانی ہے، اور کچھ دلتوں شودروں پر ظلم کی باتیں ہیں، بس یہی ہے ان کی دھارمک پستکوں کے اندر۔ تو خیر جتنی باتیں آئیں بہت تھی، کافی تھی۔